इंडिया के फॉर्मर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जनरल वीपी मलिक, कारगिल की लड़ाई के दौरान इंडिया के आर्मी चीफ थे, वो आपसे सवाल पूछना चाहते हैं। जनरल मलिक। इमरान साहब, पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि आपके और मेरे में करीबी चीज क्या है। वो ये है कि आप वजीरिस्तान से हैं और मैं डेरा इस्माइल खान में पैदा हुआ था। दूसरा, मैं आपको बहुत मुबारक देता हूं, जैसे आपकी सोच है, जैसे आपने तकरीर की, जैसे आपने सवालों के जवाब दिए और जैसे आपने प्रॉमिस किया कई चीज़ों का, खासकर दहशतगर्दी के ऊपर। और मैं भी उनमें से हूं जो सोचते हैं कि अगर आप कामयाब हो गए तो बहुत अच्छा रहेगा हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लिए। ऐसी सोच के साथ में मैं ये कहना चाहता हूं कि आमतौर के ऊपर जो पॉलिटिशियंस हैं इंडिया और पाकिस्तान, पूरे साउथ एशिया में, कहते तो कुछ हैं लेकिन करते नहीं हैं या न कर पाते हैं। उस चीज़ का ख्याल करिएगा कि जो आप कह रहे हैं वो आप कर पाएं और करके दिखाएं, तब तो हम और भी मानेंगे आपको। एक आपके मुल्क में यूनिक चीज़ है जो किसी और डेमोक्रेसी में नहीं है, और वो ये है कि पहली तो बात, आर्मी आपके पूरे कंट्रोल में नहीं है, सिविलियन कंट्रोल में नहीं है। दूसरी बात, इंटेलिजेंस एजेंसी, जो सबसे बड़ी आपकी इंटेलिजेंस एजेंसी है, वो भी सिविलियन कंट्रोल के अंदर नहीं है, वो आर्मी के कंट्रोल के अंदर है। और तीसरी बात, न्यूक्लियर वेपन्स किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री के सिविलियन कंट्रोल, मिलिट्री कंट्रोल के अंदर नहीं होते हैं, वो भी सिविलियन कंट्रोल के अंदर होते हैं। तो आप क्या इन तीनों चीजों को अपने सिविलियन कंट्रोल के अंदर कर पाएंगे? ये मेरा सवाल है। और अगर आप नहीं कर पाए तो ये जो ट्रस्ट की आपने बात कही, वो ट्रस्ट खत्म नहीं होगा, क्योंकि ट्रस्ट कभी पैदा नहीं होगा। क्योंकि इस वक्त पाकिस्तानी अवाम के साथ में हमारा कोई ज्यादा भेदभाव नहीं है। पॉलिटिशियंस, जो सिविलियन पॉलिटिशियंस हैं, उनकी भी हम काफी रिस्पेक्ट करते हैं, पर जो ज्यादा ट्रस्ट डेफिशिएंट है वो सिर्फ पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई के साथ में है। तो अगर आप इन तीनों चीजों के ऊपर काबू कर पाएंगे तो एक बहुत अच्छा आप मिसाल कर पाएंगे। जन साहब, शुक्रिया। सबसे पहले तो आपने कहा कि पॉलिटिशियंस कुछ कहते हैं और कर नहीं पाते, लेकिन कई ऐसे पॉलिटिशियंस जो कर भी देते हैं। आपके अपने बिहार में नीतीश कुमार कर गया, ली कुआन यू ने किया, अर्दोगान ने किया, महातर ने किया, यानी ऐसे हैं पॉलिटिशियन। ये ब्राजील के अंदर 10 साल में उसने सारा मुल्क तब्दील कर दिया, तो ऐसे भी हैं। तो ये जरूरी नहीं। देखें, दो टाइप पॉलिटिशियंस हैं। एक पॉलिटिशियन है जो करियर पॉलिटिशियन है, और बदकिस्मती से पॉलिटिशियंस को बुरा नाम करियर पॉलिटिशियन ने दिया, क्योंकि वो अपने करियर के लिए सारे कॉम्प्रोमाइजेस करता है। और फिर एक होता है जो कि पॉलिटिक्स में आता है किसी वजह से, जिसको पॉलिटिक्स की जरूरत नहीं होती। मसलन मैं हूं, मुझे पॉलिटिक्स क्या दे सकती है? मुझे अल्लाह सब कुछ दे बैठा है, बल्कि हम तो कुर्बानी दे के पॉलिटिक्स में हैं। ये मैं आपके सामने जावेद हाशमी साहब की बात करता हूं, हमारे बड़े सीनियर। वो पॉलिटिशियन है जो कि सबसे ज्यादा इज्जत है पाकिस्तान, 40 साल से पॉलिटिक्स में। जितना इन्होंने जेल में टाइम गुजारा है, मैं तो 8 दिन में जेल गुजार के सोच रहा था कि मेरा टाइम ही नहीं गुजरता था। 24 घंटे, कोई 50 घंटे बन चुके थे। तो इन्होंने इतना टाइम जेल में गुजारा अपनी कन्विक्शंस के ऊपर। और यहां जहांगीर तरीन है आपके सामने, एहसन रशीद साहब हैं, इनको किसी को पॉलिटिक्स की जरूरत नहीं है। ये सब बहुत अपनी फील्ड में एक्सेल कर बैठे हैं, ये कुर्बानी दे के पॉलिटिक्स कर रहे हैं। तो ये दो टाइप्स में पहले फर्क करें। एक पॉलिटिशियन आता है किसी मकसद के लिए, एक आता है करियर के लिए। वो करियर के लिए पॉलिटिक्स सारी दुनिया के अंदर बुरा भला इसलिए कहते हैं कि वो अपने करियर के लिए कॉम्प्रोमाइजेस करता है। अब जी ये जो आपने कहा ना मिलिट्री का, देखिए
آپ نے کہا کہ اب تک کنٹرول نہیں کر سکے جتنے بھی ہمارے تھے، لیکن ان سے پہلے ایک لیڈر تھا جو کنٹرول کر گیا تھا. ذوالفقار علی بھٹو نے آرمی چیف بھی سیک کیا، اس نے ایئر فورس چیف بھی سیک کیا. وہ اور بات ہے کہ وہ جب اپنی مورل اتھارٹی کھو بیٹھا تو وہ فوج نے انٹروین کیا. یعنی الیکشنز ریگ ہوئے، میس اپرائزنگ ہو گئی کہ الیکشنز اس نے دھاندلی کی ہے، اور اس کی کئی اور بھی ڈکٹیٹوریل سٹیپس تھے جس نے پبلک کو ایلینیٹ کر دیا. لیکن جب ایک پولیٹیشین کے پاس مورل اتھارٹی ہوتی ہے، کبھی بھی ملٹری اس کے سامنے نہیں کھڑی ہو سکتی. اور مجھے وینزویلا کا آپ کے سامنے مثال ہے. فوج نے کو کی کیونکہ وہ پاپولر تھا عوام کے اندر، اگلے دن فوج واپس بیرک میں، لاکھوں لوگ سڑکوں پہ آ گئے. اسی طرح ٹرکی کی بہت اچھی مثال ہے. لیکن پاکستان کے اندر اگر تو میں کریئر پولیٹیشین ہوں، جو پھر میں اپنے کریئر کے لیے کمپرومائز کروں گا، پھر میں سب سے سمجھوتے کر لوں گا. فوج کو کہوں گا آپ اپنا کام کرتے رہیں، مجھے اپنا کام کرنے دیں، میں اپنی فیکٹریاں بناتا جاؤں، آپ اپنی جو مرضی کرنا. لیکن اگر آپ ایک ویژن لے کے آئے ہیں، کامیاب انسان وہ ہوتا ہے جو کہ کمپرومائز کرتا ہے اپنی ویژن کے لیے، اپنی ویژن پہ کبھی کمپرومائز نہیں کرتا. اگر تو میری ویژن یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہے یہ ہے، تو اس کے اوپر اگر میں کمپرومائز کر گیا کسی سے بھی، تو پھر میں واقعی وہی کریئر پولیٹیشین ہو گیا. لیکن میں یہ آج آپ کو کہہ دوں کہ اگر میں کمپرومائز کرنا چاہتا تو مجھے 1988 میں پہلی دفعہ وزارت آفر ہوئی تھی. جنرل ضیاء نے پہلی دفعہ مجھے وزارت آفر، 93 میں پھر وزارت آفر ہوئی. پھر اس کے بعد ہماری 5 مہینے کی پارٹی تھی، تو 2 پارٹی سسٹم میں جو پارٹی جیت رہی تھی اس نے ہمیں 30 سیٹیں آفر کر دی. اس وقت جاوید ہاشمی صاحب کی پارٹی تھی. 30 سیٹیں 5 مہینے کی پارٹی کو. تب بھی کم. پھر جنرل مشرف نے پرائم منسٹرشپ آفر کی. تو اگر میں یہ اس لیے آتا پالیٹکس میں تو میں بڑی دیر کا کمپرومائز کر چکا ہوتا. اتنا 16 سال کا سفر گزار کے، اور اگر آپ کا کسی کا خیال ہے کہ میں اب جا کے جب جو بال ہے وہ ڈی کے اندر ہے، اور میرے میں آپ یاد رکھیں کہ جب بال ڈی میں پہنچ جائے تو پھر میں گول نہیں مس کرتا. انشاءاللہ آپ کو میں دکھاؤں گا یہ کر کے جو میں کہہ رہا ہوں. چلیے مالا سیکھنی ہے، وہ آپ سے سوال پوچھنا چاہتی ہے. مالا. اچھا ایک سوال اور جنرل وی پی ملک کا کنٹینویشن. ایک سیکنڈ سے مائک آ جائے آپ کے پاس. سوال کا پورا جواب نہیں دیا، اور میں فوج کا سوری میں کمپلیٹ کر دوں. دیکھیں فوج کا نیوکلیر ویپنز اینڈ ISI. جی میں یہ کلیئر کر دوں. دیکھیں آج سارے پاکستان کے اندر ریئلائزیشن ہے کہ ہم وی آر لوکنگ ٹورڈز اکنامک بینکرپسی. اور ہمارا جو سب سے خوفناک چیز وہ یہ ہے کہ 50% پاکستان کی آبادی 25 سال کی عمر سے کم ہے. اگر ہم نے نہ ان کے اوپر پیسہ خرچ کیا، نہ ان کو تعلیم دی، تو ہمیں کوئی ایٹم بم کی ضرورت نہیں، یہی برباد کر دے گی. یہ ریئلائزیشن اکراس دا بورڈ ہے. اور فوج وہ ادارہ ہے تو وہ پاکستان کا ہی. وہ بھی ریئلائز کر رہے ہیں کہ پاکستان کو چینج چاہیے. یاد رکھیں جس طرح کی مس گورننس اور کرپشن آج پاکستان میں ہے، فوج اب تک آ چکی ہوتی. ماضی کے اندر فوج اب تک انٹرفیئر کر چکی ہوتی، لیکن فوج نے نہیں کیا، کیونکہ پاکستان میں کنسنسس آ گیا ہے کہ ملٹری پاکستان کے مسئلے نہیں حل کر سکتی. اس لیے آپ نے اب جب بات کی نا کہ ISI فوج کا حصہ ہے، فوج پاکستان کا حصہ ہے. فوج کے انٹرسٹ میں اس وقت کہ پاکستان میں ایک ایسی گورنمنٹ آئے جو پاکستان کو اس دلدل سے نکالے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی فوج چاہ رہی ہوگی، ان کے انٹرسٹ میں ہے کہ وہ گورنمنٹ آئے جو ریفارمز کرے اور ملک کو پیر پہ کھڑا کرے. نیوکلیر ویپنز کا آپ کیا کریں گے؟ نیوکلیر ویپن جب بھی آپ کے پاس ایک تکڑی سوورن گورنمنٹ آئے گی، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کہے گا اچھا جی ہم آپ نے سب لیٹ کر دی اپنی ذمہ داری کسی کے اوپر. نیوکلیر ویپن سب ایک سویلین ڈیموکریٹک گورنمنٹ کے نیچے آنی چاہیے. ISI کو اس کے نیچے آنا چاہیے، فوج کو اس کے نیچے آنا چاہیے. کہنا آسان ہے، ISI تو ایسی ٹیڑھی کھیر ہے سرکار گرا دیتی ہے، کہنا بڑا آسان ہے. یہ آپ کا خیال ہے ٹیڑھی چیز ہے، ہم انشاءاللہ اس کو کنٹرول کر لیں گے. You see, if we are talking about democracy in Pakistan, all I want to know is whether they will have nuclear weapons and their senior most intelligence agency working directly under the civilian leadership or under the army leadership. That is my very specific question.
My very specific answer is yes, under a civilian government.